رب العزت نے قرآن کے اندر اس کی دلیل دی اور فرمایا اور ایک ایسی بات فرمائی. دیکھیے ایک واقعہ تھا جس میں بات پتا چلی کہ اطاعت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہی آپ کی محبت کی دلیل ہے یا آپ کی محبت ہی اطاعت کی دلیل ہے. ایک شخص آیا, آپ تفسیر ابن کثیر اٹھا لیجئے, سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 69 کی تفسیر نکالی 69 پڑھیے اس کو. ایک شخص ایک انصاری آیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور مایوس تھے, غمزدہ تھے, رنجیدہ تھے. اللہ کے رسول نے پوچھا کیا بات ہے, تم غمزدہ کیوں ہو؟ تو کہا اللہ کے رسول غم مجھے ستایا جا رہا ہے. دیکھیے یہ ہوتا ہے محبت رسول, یہ ہوتا ہے محبت رسول. سنیے واقعے کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے کہ اللہ کے رسول میں اس لیے پریشان ہوں اس لیے کہ میں خیال مجھے ستاتا ہے, دنیا میں تو آپ کی صحبت کے بغیر, آپ کو دیکھے بغیر, آپ کے ساتھ رہے بغیر دنیا قرار نہیں آتا ہے. میں جب آپ کی مجلسوں سے نکلتا ہوں, گھر میں بھی بچوں کے ساتھ جاتا ہوں, دل بے قرار ہو جاتا ہے, دوڑ کر آتا ہوں, آپ سے ملاقات کرتا ہوں, آپ کو دیکھتا ہوں, نظریں میری جو خوش ہو جاتی ہے, میرے دل کو اطمینان ملتا ہے میرے نبی کو دیکھ کر. لیکن جو غم مجھے ستایا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ روز قیامت آپ انبیاؤں میں ہوں گے, میں عام لوگوں میں ہوں گا, وہاں میں آپ کو دیکھ نہیں پاؤں گا, بس وہ غم مجھے دنیا میں ستایا جا رہا ہے. یہ ہے محبت رسول. پریشان ہے کہ میں کیا کروں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاموش تھے. قرآن کی آیت نازل ہوئی, سوال کیا ہوا محبت رسول کا, جواب قرآن نے دیا اس کا. ایک آیت نازل ہوئی سورہ نساء کی آیت نمبر 69 نازل ہوئی, اللہ نے فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. کہ اللہ رب العزت نے آیت نازل کی وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, جو اطاعت کریں اللہ اس کے رسول کی, فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ, تو وہ ہوں گا اس روز ان لوگوں میں جس میں فرمایا اولئک مع الذین علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا, تو وہ ہوں گا اس دن ان لوگوں کے ساتھ جو انبیاء ہوں گے, صدیقین ہوں گے, شہداء ہوں گے, صالحین ہوں گے, اور کیا ہی بہترین ساتھی ہیں. سوال ہوا اطاعت محبت کا, جواب آیا اطاعت کا. سوال کیا تھا کہ اللہ کے رسول میں آپ سے محبت کرتا ہوں اور دنیا میں مجھے غم ستا جاتا ہے کہ آپ سے دوری میں کیسے اختیار کر سوں گا آخرت میں. آیت کیا نازل ہوئی قرآن کی, اطاعت کی, وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, تو بات سوال محبت کا تھا, آیت نازل ہوئی اطاعت کی, تو اس سے پتا چلا اطاعت اور محبت ایک ہی معنی ہے. جو اطاعت کرتا ہے وہ محبت کرتا ہے, جو محبت کرتا ہے وہ اطاعت کرتا ہے. یاد رکھیے یہ دو الگ چیزیں نہیں, لوگ اس کو الگ الگ کر کے بہرحال سمجھتے ہیں, یہ بات بالکل غلط ہے. یاد رکھیے ٹھیک ہے. اسی طرح